قائد سمت حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب، جن کے اتھاہ گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کی سرپرستی اور اہل سنت کی رہبری پر ہم آپ کو تہے دل سے مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں۔ آپ نے ایک عظیم قائد، ایک عظیم رہبر کا رول، انتہائی مدبرانہ اور انتہائی بہترین صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اور خصوصاً اہل سنت و جماعت کی مسلک کی عظمت اور عزت حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور آپ ہمارے کی عزت و ناموس کی سارے مراحل میں بحیثیت ایک پہرہ دار، بحیثیت ایک رہبر، بحیثیت ایک سربراہ ہم آپ کی کارنامہ ہے کو سلام یا عقیدت پیش کرتے ہیں۔ جناب مطلب شیخ القرآن الحدیث خالد نبی فاضل جلیل، یہ وہ قائد ہے کہ جنہوں نے ہمیں یہ شعور دیا، جنہوں نے ہمیں یہ تمیز سکھائی کہ اللہ کی محبوب کی عزت اور ناموس پر جب بھی کوئی ٹٹھا بھونکے گا تو اللہ آصف اشرف جلالی رحم ایسے ہستیاں پیدا فرما دیتا ہے جو ان کے مقابلے میں کھڑے ہو کے انتہائی مدبرانہ سوچ رکھتے ہوئے آپ ان کے سامنے اس قسم کے آئے دیوار بن جاتے ہیں۔ میں دعوت اختیار دیتا ہوں عالم مبلغ اسلام قبلہ ڈاکٹر محمد اشرف صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کو امید و رسالت خانہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں۔ اللہ